अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये वीडियो नहायत अहम है उन लोगों के लिए जो मीडिया को बतौर करियर स्टार्ट करना चाहते हैं। और ये उन लोगों के लिए भी अहम है जो ये चाहते हैं कि उनको ऑन कैमरा या पब्लिक में बेहतरीन अंदाज में बोलना आ जाए। एकेडमी में जो हमने कोर्स डिज़ाइन किया है वो बेसिकली मीडिया से मुतल्लिक तो है ही, लेकिन वो आपकी पर्सनैलिटी को भी ग्रूम कर देता है। ख़ुसूसन जब आप मुकर्रर बनना चाहते हैं, आप ये चाहते हैं कि आपको फ़न खिताबत आ जाए, आपको एक्टिंग आ जाए, आपको न्यूज़ एंकरिंग आ जाए, आपको प्रोग्राम होस्टिंग आ जाए, आप पब्लिक स्पीकिंग में आपको जो है वो स्किल्स आ जाएं, तो ये सारा एक कोर्स जो डिज़ाइन किया गया है। अभी जो रिसेंटली हमारा बैच 17 वो एंड हुआ, तो मैं ये बताना चाहता हूँ, चूँकि ये स्टूडेंट्स जो इस बैच में थे उनके लिए भी ये वीडियो है, तो एक रीकैप के तौर पर कि इसमें हमने सीखा क्या। किताबें तो आपने मैस कॉम और पीएचडी कर रखी है, आपने एमफिल कर रखा है मीडिया एजुकेशन में या दीगर सब्जेक्ट्स में, लेकिन आप ये देखिए कि जब वो कोर्स आप कंप्लीट कर लेते हैं तो बाय द एंड ऑफ दैट कोर्स यू हैव टू स्टार्ट फ्रॉम ज़ीरो, क्योंकि अब आपकी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग स्टार्ट हो गई है। तो किसी भी इदारे में जब आप जाते हैं तो फिर साल हर साल आपको वहाँ पर मेहनत करके सीखना पड़ता है। वो जो किताबें थी उन किताबों का वो एक डिग्री आपके पास आई। आप ये कह सकते हैं कि मैं मैस कॉम या मीडिया एजुकेशन के उसमें मेरी डिग्री है, बट आपको एक्सपीरियंस लेना होगा। तो अभी बैच 17 के जो बच्चे हैं उनको हमने जो कुछ सिखाया, मैं उसकी तफसीलात आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो हमने ये बताया कि जो फ़र्स्ट फेज़ था, तकरीबन 6 क्लासेस थी, उनमें हमने उनकी बुनियाद बनाने के लिए, उनका एक्सपोजर बढ़ाने के लिए, उनको अंडरस्टैंडिंग देने के लिए, ट्रू अंडरस्टैंडिंग, ग्राउंड रियलिटीज़ बताने के लिए हमने चंद एक चीज़ें उनके जहन नशीं कराई, जिनमें से कि एंकरिंग बेसिकली है क्या। एंकरिंग मैंने ये बताया कि एक बेसिकली आर्ट है। एंकरिंग इज़ एन आर्ट टू एक्सप्रेस, यानी फ़न खिताबत का ये खिताबत का एक फ़न है अंडर सम रूल्स एंड रेगुलेशंस। रूल्स एंड रेगुलेशंस उनको बताए कि किस तरह आपकी सोशल वैल्यूज़ होती हैं, इदारे की पॉलिसीज़ होती हैं, गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ होती हैं। फिर इसके बाद जब आर्ट की बात हुई, एक्सप्रेशंस के आर्ट हमने उनको बताए। आपने बोलना कैसे है, आपके अल्फाज कैसे होने चाहिए, तलफ़्फ़ुज़ कैसा होना चाहिए, और उर्दू है तो उर्दू का तलफ़्फ़ुज़ कैसे बेहतर करना है। फिर नॉलेज आपने कैसे गेन करना है। आपके पास नॉलेज नहीं होगा तो आप बोल नहीं सकेंगे। इसी तरह आपके जो फेशियल एक्सप्रेशंस हैं, आपकी जो बॉडी आर्ट, जो बॉडी मूवमेंट है, जो बॉडी प्रेजेंटेशन है, वो कैसी होनी चाहिए। फिर आपके जो लबो लहजा है उसको ख़ूबसूरत कैसे बनाना है। आपने कैमरे के अंदर अगर देखना है तो आपके फेशियल एक्सप्रेशंस क्या होंगे। इसके अलावा मज़ीद ये बताया कि अगर आपने स्क्रिप्ट राइटिंग आपको आनी चाहिए, नॉलेज आपने बढ़ाया है तो कैसे बढ़ाना है। फिर आपके स्क्रिप्ट आपने लिखना कैसे है, ख़ूबसूरत स्क्रिप्ट कैसे लिखना है, उसकी जो छोटी छोटी पेचीदगियाँ हैं हमने वो उनको बताई। फिर ये बताया कि आप जब हॉट सीट पर यानी एंकर की सीट पर बैठे हैं तो आपको प्रोड्यूसर की तरफ से कौन कौन सी हिदायत आती हैं, क्या उनको उनकी जानिब से इंस्ट्रक्शंस आती हैं, उनको फॉलो कैसे करना है, उन इंस्ट्रक्शंस की जो टेक्निकल लैंग्वेज है उनके मीनिंग्स क्या हैं, जो स्टोरी स्क्रिप्ट न्यूज़ का या प्रोग्राम का होता है उस स्टोरी के फॉर्मेट्स कितने होते हैं, एक ही स्टोरी कितने फॉर्मेट्स में होती है, लिखी जाती है और न्यूज़ रूम आपको प्रोवाइड करता है, प्लस उस स्टोरी को ट्रीट कैसे करना है ऑन स्क्रीन। प्लस ये है कि आपके जो वर्किंग बिहेवियर है हमने उसको डिस्कस किया। अपनी आवाज़ को बेहतर बनाने के लिए राग कौन से गाने हैं, आवाज़ कहाँ से निकलनी चाहिए, आवाज़ में की जो खुसूसियात हैं आवाज़ की वो क्या क्या होनी चाहिए। फिर अगर आपने स्टैंडिंग में हैं तो स्टैंडिंग में आपके बॉडी पोस्चर्स, आपके जेस्चर्स क्या हों, किस तरह हों। स्क्रिप्ट के
جو ہر لائن ہے اس کے مطابق آپ نے کیسے ایکٹ کرنا ہے. آپ اگر سپیچ دے رہے ہیں تو ایک سپیچ دینے کے جو ایک کانٹینٹ ہے، کانٹینٹ کیا ہونا چاہیے، آپ کی آڈینس کیا ہوتی ہے، وہ کتنے قسم کی آڈینس ہوتی ہے، ان کو آپ نے کس طرح ان کو گریب کرنا ہے، آڈینس کو اپنا امپیکٹفل جو اپنی سپیچ ہے وہ کیسے ڈیلیور کرنی ہے. سپیچ میں آپ کا لب و لہجہ کیسا ہو، آپ کی آواز کیسی ہو، آپ نے ان سے انٹریکٹ کیسے کرنا ہے، یہ تمام چیزیں بھی اس کا حصہ تھیں. پھر ایک فیز آیا جب ہم ان کو ٹیکنیکلی ایک نیوز کا بلیٹن بتایا کہ نیوز بلیٹن میں آپ نے بریکنگ اگر ہے تو وہ کیسے کرنی ہے، اگر ورچوئل پہ آپ کر رہے ہیں تو وہ کیسے کرنا ہے، کوئی اس کے جو مختلف فارمیٹس ہیں، او سی ویو ہے وہ آپ نے کس انداز میں کرنا ہے. پھر اگر کوئی میراتھن بڑی بریکنگ آ گئی ہے جس نے پورا دن لے لیا آپ کا، تو اس پورے دن میں آپ نے جو مختلف لوگ ہیں لائیو یا فون پہ، ان سے کویسچن کیسے کرنے ہیں، ان کے انگیج کیسے کرنا ہے، ویئر کو کیسے اپنی اسکرین کے ساتھ اٹیچ رکھنا ہے. یہ ساری باتیں بھی ہم نے بتائیں. اگر آپ اپنے لب و لہجہ اور اردو کو صاف کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، پروننسیشن ایز پر دی ڈیمانڈ آف اسکرین پیرامیٹرز کے مطابق آپ اپنے جو اردو ہے یا کوئی بھی لینگویج ہے اس کو کرنا ہے، تو خصوصاً اردو کے لیے آپ قرآن مجید کو تجوید سے پڑھیں، آپ دیگر جو کتابیں ہیں ان کو پڑھیں، آرٹیکلز کو پڑھیں. اس سے آپ کا لکھنا آپ کو بہتر ہو جائے گا، آپ کا بولنا آ جائے گا، کیونکہ دماغ آپ کا اس کی جو آرکائیو ہے وہ انریچ ہونا شروع ہو جائے گی پڑھنے سے. تو پھر جب ایک چیز یہ ہم نے بتائی کہ ایک آپ کا جو شو ہے، پولیٹیکل شو ہے، تو اس شو میں مختلف الخیال لوگ اگر بیٹھے ہیں آپ کے پینل پر ایز اے گیسٹ، تو آپ ان سب کے اندر کلیش نہ آئے یا کلیش کریٹ کرنا، ان دونوں سچویشنز میں آپ کی کویسچننگ کیسے ہونی چاہیے. پھر جو سچویشن ہینڈلنگ ہے وہ کیسے کرنی ہے، اور ان سے جو انٹریکٹ آپ کر رہے ہیں، ان سے کویسچننگ کر رہے ہیں، تو کویسچنز کے آرڈرز کیا ہونے چاہیے، کس طرح بات سے بات نکال کر آپ نے کویسچن پٹ کرنا ہے، اور یہ سارا کچھ کس وجہ سے ہوتا ہے، آپ اس کو کنکلیوڈ اس کو کیسے کرتے ہیں. پھر اس میں ہم نے یہ بھی بتایا کہ اگر آپ مین اسٹریم میڈیا کا حصہ نہیں ہیں تو یو شوڈ اسٹل بی ایکٹیو آن سوشل میڈیا. ہاؤ، اپنی ویلاگنگ کیسے کرنی ہے، لوگوں سے انٹریکٹ اگر کرنا ہے یوٹیوب یا فیس بک سے، تو اس کے ٹیکنیکلی کیسے آپ ویڈیو بنائیں گے، اس کو ریکارڈ کریں گے، اور اس کو اپلوڈ کیسے کریں گے، اس کو وائرل کیسے کرنا ہے. تو یہ ٹیکنیکل جو یوٹیوب کی چیزیں تھیں ہم نے وہ بھی بتائیں. اور مقصد صرف یہ تھا کہ ایک بچہ جو میڈیا کا ایک چارم اس کے دل میں ہے اور وہ پیشنیٹ ہو کر ہمارے پاس آیا، تو ہی اور شی شوڈ نو کہ میڈیا میں کام کیسے ہوتا ہے، اسکرین کے پیرامیٹرز کیا ہیں. تو یہ سارا کچھ ہم نے ان کو بتایا. ویلاگنگ کے لیے کانٹینٹ آپ نے کیسے جنریٹ کرنا ہے، کس طرح شارٹ جو ویڈیو بنانی ہے، کس طرح لانگ لینتھ کی ویڈیو بنانی ہے، اور اس میں کیسے ہر سیکنڈ میں لوگوں کو اپنی طرف متوجہ رکھنا ہے تاکہ وہ موو نہ کر جائیں. تو سیمز بیسیکلی بچوں کی جو پرسنالٹی گرومنگ ہے، ان کے کانفیڈنس بلڈنگ اس پر کام کر رہا ہے، ان کے لب و لہجے کو درست کر رہا ہے، ان کی جو اپیرنس ہے اس پر کام کر رہا ہے، اور اس کے علاوہ ان کے نالج کو بڑھانے کے ان کو طریقے نہ صرف بتا رہا ہے، نہ صرف بولنے کے طریقے بتا رہا ہے، بلکہ بول کر ان کو سکھا رہا ہے، دکھا رہا ہے. ان سے ہم سپیچز کراتے ہیں، ان سے ہم ایکٹنگ کراتے ہیں، ان سے ہم آواز کے لیے ان کو راگ بتاتے ہیں، ان کو شاعری کے جو عروض ہیں، اوزان ہیں، ایک لفظ کا جو جیسے اب لیٹس سپوز مصدر کے اوزان ہیں، جیسے مفتعل ہے لیٹس سپوز، تو یہ جو سانچہ ہے اس پر کون کون سے الفاظ کریٹ ہوتے ہیں، منتقل، مشتعل، مستقل، اس طرح کے. تو یہ جو ٹیکنیکلٹی ہے یہ بھی ہم ان کو بتاتے ہیں تاکہ اردو کی صحیح انڈرسٹینڈنگ ہو انہیں. تو یہ
سب کچھ ہم نے اس کورس میں بچوں کو بتایا، اور جب وہ ویڈیوز اس کے لیے بناتے ہیں، ہمارے کہنے کے مطابق خود کو گروم کرتے ہیں، تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ الحمدللہ اب پاکستان کے مین اسٹریم میڈیا پر ہمارے 30 سے زائد اسٹوڈنٹس بطور اینکر، بطور رپورٹر اور ایکٹر کے طور پر، ایکٹریس کے طور پر، یا RJ ریڈیو کے لیے وہ آن ایئر ہو چکے ہیں۔ فار لانگ ٹرم یو شوڈ نو کہ بولنا کیسے ہے، لوگ آپ سے محبت کرنا شروع کر دیں، آپ سے سیکھنا شروع کر دیں۔